मैं शादी करके ससुराल आई तो मैंने उनको देखा, वो इतने बूढ़े नहीं थे। मैंने सोच लिया कि मैं हर हाल में अपने ससुर का दिल जीतने की कोशिश करूंगी। मेरी उम्र 31 साल थी जब मेरी शादी हुई। उस उम्र में तो लड़कियां 2 बच्चों की मां बन जाती हैं। जो भी था, मैं शादीशुदा होकर अपने ससुराल आ गई। दिन अच्छे गुजर रहे थे। अचानक मेरे जहन में ख्याल आया कि कहीं ऐसा ना हो कि ससुर किसी वजह से मेरे साथ लड़ाई करें और मुझे घर से निकाल दें। मैंने घर में ऐसा हुलिया बनाकर रखना शुरू कर दिया कि ससुर खुद मेरे तरफ माइल होना शुरू हो जाते। मैं खुले गले वाली कमीज़ पहनती, सर पर दुपट्टा न लेती, ससुर के आगे पीछे फिरती। ससुर बहुत तरसी हुई निगाहों से मेरी तरफ देखते। गर्मी बहुत ज़्यादा थी, मेरे कपड़े पसीने से भीग चुके थे। जब मैं ससुर को खाना देने कमरे में गई तो मुझे देखकर ससुर की आंखों में एक अजीब सी चमक आ गई। मैं उनके पास बैठ गई और अपनी कमीज़ थोड़ी ही, मेरी उम्र 31 साल हो चुकी थी। मैं उस उम्र में थी जब मैं किसी भी रिश्ते को कबूल करने के बारे में सोच रही थी। पर एक दिन हद हो गई। मेरी अम्मा मेरे पास आई और कहने लगी, बेटी तुम्हारे लिए एक लड़के का रिश्ता आया है। उसकी उम्र तुमसे कम है लेकिन उसके पहले 3 तलाक़ें हो चुकी हैं। अम्मा की बात सुनकर मेरी तो रीढ़ की हड्डी में जैसे सर्दी की एक लहर दौड़ गई। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि अम्मा 3 बार तलाक याफ्ता इंसान के मेरे लिए रिश्ता लेकर आएंगी। भला जिसकी 3 बार तलाक हुई वो किसी लड़की को कैसे खुश रख सकेगा? इससे तो तलाक़ों की आदत पड़ जाती होगी। लेकिन फिर अम्मा ने अगले ही लम्हे एक अजीब बात कही। कहने लगी, बेटी तुम ये भी तो पूछो कि तलाक हुई क्यों, तलाक की वजह क्या थी। आखिर में अगर तुम्हें मेरे जवाब में ना कोई भला मना कर देना, इस बात पर कोई इतराज़ नहीं होगा। ये बात सुनकर मैं चुप हो गई थी। अम्मा वजह बताने लगी, बेटी लड़का एक ही है, उसके घर में ना अम्मा है और ना बहनें, बस एक बाप है। बाप की उम्र 60 साल है और उस बेचारे ने हमेशा अपने बेटे के लिए बहुत अच्छा सोचा। लेकिन जब भी कोई लड़की उस घर में शादी करके आती है, उस बूढ़े की वजह से तलाक लेकर चली जाती है। मुझे तो उस पर तरस आता। बेचारे की अब ज़िंदगी कितनी ही रह गई है। इसका बेटा भी क्या करे? अपनी अम्मा और बहनों को खोने के बाद बाप के ख़िलाफ़ वो एक लफ्ज़ नहीं सुन सकता। बस इसी वजह से उनकी तलाक वाक़या हुई। मैं तो कहती हूँ, अगर तुम इस बूढ़े को भी संभाल लो और इसकी खिदमत करो, उसका दिल जीत लो, तो फिर कभी भी ये मसला तुम्हें नहीं होगा। तुम तो हमेशा से खिदमत गुजार रही हो। तुमने मेरा और अपने अब्बू का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा है। मैं समझती हूँ अगर तुम इस आदमी को अपने सर पर बर्दाश्त कर लो तो तुम एक अच्छी शादीशुदा ज़िंदगी गुजार सकती हो, वरना बेटी तुम्हारा कोई रिश्ता नहीं आ रहा। अम्मा की बात सुनकर मैं चौंकी। यूँ भला क्या किसी का बाप इतनी ज़्यादा तलाक़ों की वजह से कैसे बन सकता था? मैंने तो हमेशा सुना था कि तलाक़ की वजह सास बनती है। ससुर को तलाक़ की वजह बनते पहले कभी नहीं सुना था। मैंने भी सोचा हो सकता है आजकल की लड़कियों में बर्दाश्त कम होती है तो बूढ़े अंकल को देखकर वो परेशान हो जाती हों। बात इतनी सादा ना थी जितना मैंने सोचा था। मैं क्या जानती थी कि मैं आके दरिया में छलांग लगाने लगी हूँ और मुझे अपना आप भी बचाना है, साथ में अपना घर भी। मैंने अपने होने वाले शौहर से मुलाकात नहीं की थी। मैंने अम्मा से कहा, मेरी इससे एक बार बात करवा दें, मुझे पता चले कि अगर वो माकूल शख्सियत का मालक है तो मैं उसके साथ ज़िंदगी गुजारने को तैयार हूँ। अम्मा बोली, नहीं बेटी, इसके बाप की इजाज़त नहीं है। इसका बाप अपने बेटे के बारे में बहुत मोहतात है। अगर तू उसका बाप और वो दोनों हमसे मिलने आएंगे, हाँ अगर तुम उस वक़्त कोई बात करना चाहती हो तो पहले से कर लेना, लेकिन फ़िलहाल मैं उसे ये नहीं कह सकती कि मेरी बेटी से खुद अकेले में आकर मिलो। ये बात तो लड़के करते हैं, लड़कियों को ऐसी बातें ज़ेब नहीं देती। मैं अम्मा की बात सुनकर खामोश हो गई। बात भी ऐसी ही थी। लड़की भला कब कहती है कि मुझे अपने होने वाले शौहर से मिलना है? ये बात तो लड़के खुद करते हैं। अगले ही दिन ये लोग 6 बजे हमारे घर आ गए। ये देखकर मैं हैरान हुई। जिस बूढ़े की उम्र अम्मा जान ने 60 साल बताई थी, वो तो तकरीबन 40-45 साल का हट्टा कट्टा आदमी था। ऐसे मालूम होता था जैसे कि अम्मा ने छोटे भाई और बड़े भाई को साथ लाकर बिठा दिया। वो बूढ़े आदमी, जो कि मुझे बूढ़ा ना लगता था, बड़ी शातिर नज़रों से हमारे घर को देख रहा था। उसका बेटा कम और वो ज़्यादा नज़रें ऐसे घुमा रहा था जैसे कि रिश्ता उसी से करना हो। लेकिन ज़ाहिर है मैं अब कोई इतराज़ नहीं करना चाहती थी, वरना अम्मा कहती, तुम्हें तो हर वक्त ऐसे ही सोचते हैं। इस बूढ़े ने आकर मेरे हाथ में तकरीबन 5,000 रुपये के नोट रख दिए। मुझे यह हरकत बड़ी अजीब सी लगी। उसने मेरे सर पर दिलासा दिया और कहने लगा, बस आज से तुम हमारी बेटी हो।
میں تمہیں آ کر لے جاؤں گا۔ میرے بیٹے کو ایک بیوی کی ضرورت ہے اور میں بھی گھر میں اکیلا بہت بور ہوتا ہوں۔ وہ آدمی بڑے سلیقے سے بات کر رہا تھا، لگتا نہیں تھا کہ کوئی اس کی وجہ سے اتنے خوبصورت انسان سے طلاق لے گا جو کہ اچھے سے پیسے بھی کما رہا تھا اور زندگی میں کسی قسم کا کوئی مسئلہ یا مجبوری نہیں تھی۔ میں نے تو اپنی اماں سے کہہ دیا کہ اگر اس بوڑھے نے میرے ساتھ بدتمیزی کرنے کی کوشش کی تو میں چپ نہیں رہوں گی۔ اماں کہنے لگی کہ شادی سے پہلے یہ بات اپنے ذہن میں بٹھا لو کہ اپنے سسر کی عزت اپنے باپ کی طرح کرنا، ان ماڈرن لڑکیوں کی طرح زبان مت چلانا جو بات بات پر ناراض ہو جاتی ہیں۔ میں نے تمہاری تربیت ایسی نہیں کی۔ اماں کی اتنی خطرناک باتیں سن کر میرا دل کانپ اٹھا تھا۔ وہ واقعی بڑے ارمان کے ساتھ میری شادی کر رہی تھی، سو میں خاموش ہوگی۔ لیکن اگلے ہی دن میری سہیلی شاہین نے مجھے کچھ ایسی باتیں بتائیں جسے سن کر میرے تو کانوں سے دھواں نکلنے لگا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ لوگ ایسے نظریے سے بھی رشتے والے کو دیکھتے ہیں۔ شاہین کہنے لگی، مجھے یہ آدمی اور اس کا بیٹا دونوں ہی دیکھنے لگتے ایسا لگتا ہے میں نے انہیں پہلے بھی کہیں دیکھ چکی ہوں، پھر ان کی شہرت کچھ اچھی نہیں ہے۔ میں تو ان کے چہروں سے پہچان گئی ہوں کہ یہ بہت ہی کوئی فراڈ قسم کے لوگ ہیں۔ میں نے شاہین سے پوچھا، تم نے انہیں کب دیکھا؟ بولی، کل یہ لوگ جب تمہارے گھر کے باہر کھڑے تھے تو میں ادھر سے ہی گزر رہی تھی۔ میں سمجھ گئی تھی کہ تمہاری اماں نے نئے رشتے والوں کو تم سے ملوانے کے لیے بلایا ہے۔ یقین کرو یہ لوگ بہت بڑی گاڑی میں آئے تھے لیکن ان کے دل بہت چھوٹے تھے۔ میں اپنی کس سہیلی سے پوچھوں؟ لگتا ہے کہ میں نے ان کے بارے میں سن رکھا ہے۔ یہ تو وہی نہیں جس نے اپنی 3 بیویوں کو طلاق دے رکھی ہے۔ یہ سن کر میں بہت خاموش ہو گئی تھی۔ لوگ تو میرے شوہر کو اپنی 3 طلاقوں کی وجہ سے جانتے تھے اور طلاق بھی اس بوڑھے کی وجہ سے ہوئی ہے۔ شاہین ڈانٹ پیسنے لگی، تمہیں کچھ پتہ ہے کس طلاق کی وجہ کیا ہوئی؟ میں نے شاہین سے پوچھا تو کہنے لگی، ہاں پتہ کرنے کی کوشش کروں گی، لیکن ظاہر ہے یہ بوڑھا ٹھرکی ہوگا۔ تمہیں خود سوچو، جس آدمی کی بیوی نہیں اپنے بیٹے کی شادی کیوں کروا رہا ہے لیکن اپنی نہیں کر رہا؟ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کے بھی تو ارمان ہے، اتنا بوڑھا نہیں ہے۔ یہ بات سن کر میرے ذہن میں نئے خیالات آنے لگے۔ میں سمجھنے لگی کہ شاید کوئی گڑبڑ ہے جو اماں نے مجھ سے بھی چھپائی ہے اور یہ بوڑھا اور اس کا بیٹا ایک دوسرے سے بھی چھپا رہے ہیں۔ یہ بات اماں نے سنی تو کہنے لگی، خدا کا خوف کرو لڑکیوں، بڑھاپا تم پر بھی آنا ہے، تمہارے والدین پر بھی آنا ہے۔ کیا بڑھاپے کی وجہ سے اب تم کسی سے نفرت کرنے لگو گی؟ اس بوڑھے میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں جنہوں نے لڑکیوں نے اس بیٹے سے طلاق لی ہے۔ مجھے تو آج کل کی لڑکیوں کے دماغ خراب لگتے ہیں۔ ہمارے زمانے میں لڑکیاں بہت زیادہ سمجھدار ہوا کرتی تھی، پر آج کل کی لڑکیوں میں عقل نام کی کوئی چیز ہی نہیں۔ پھر شاہین مجھ سے کہنے لگی، تم خواہ مخواہ اپنے ذہن میں وسوسے اور شک پالنے سے اچھا ہے کہ اپنے شوہر سے اس بارے میں بات کر لینا۔ میں نے کہا، اس نے شادی سے پہلے مجھ سے کوئی بات چیت نہیں کرنی۔ بولی کہ شادی کی پہلی رات ہی ساری باتیں اپنے شوہر سے پوچھ لینا، اگر تمہیں زیادہ گڑبڑ لگے تو اس شادی کو بھی منسوخ کر دینا۔ دیکھو، ساری زندگی گزارنے سے اچھا ہے انسان تھوڑی سی بے عزتی سہ لے۔ مجھے شاہین کی باتوں سے خوف آ رہا تھا، لیکن اب شادی کے کارڈ بھی چھپ چکے تھے۔ اماں نے تو اپنی طرف سے سب کو دعوت بھی دے دی تھی اور چھوٹا سا فنکشن تھا جس میں ہماری کچھ ہی رشتہ داروں نے آنا تھا، لیکن پھر بھی شادی کی خبر تو پوری دنیا میں پھیلتی ہے۔ سب کو ہی پتہ تھا کہ میری شادی ایک ایسے مرد سے ہو رہی ہے جو اس سے پہلے اپنے باپ کی وجہ سے لڑکیوں کو طلاق دے چکا ہے۔ میں نے اپنے دل میں 1000 دعائیں مانگی تھی، اللہ میرے گھر کو آباد رکھے۔ میں نے سن رکھا تھا کہ نکاح کے وقت عورت جو بھی دعا مانگتی ہے وہ قبول ضرور ہوتی ہے۔ میں نے اللہ سے یہی دعا مانگی کہ مجھے طلاق نہ ہو، بلکہ میں ہنسی خوشی اپنی زندگی بسر کروں اور اپنے شوہر کا دل ہمیشہ جیتتی۔ بہت ڈرتی آتے ہی میرے شوہر نے مجھ سے کہا، نہیں، اس گھر میں ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ میں نے پہلے جن عورتوں کو طلاق دی اس کی بڑی وجہ یہ تھی کہ اگر تم وہ وجہ نہیں تو میں تمہیں طلاق کیوں دوں گا؟ میں تو یہ سن کر چونک گئی، یعنی کہ آپ مجھ میں وہ وجہ تلاش کریں گے۔ میں نے دل میں سوچا کہ وجہ کیا تھی کہ انہوں نے آپ سے طلاق لی؟ معاف کرنا، طلاق انہوں نے نہیں لی، میں نے دی ہے، کیونکہ انہوں نے باہر سے رہنے دو چھوڑو۔ مجھے یہ امید ہے تم ایسی نہیں ہوگی۔ تم بہت شریف لڑکی ہو اور شریف لڑکیاں ایسے کیسے کر سکتی ہیں؟ بات آپ کی ٹھیک ہے، لیکن جب تک مجھے معلوم نہیں ہوگا ان عورتوں کو طلاق کیوں ہوئی تو میں خود کو کیسے ٹھیک کروں گی؟ آپ کو چاہیے آپ اپنی بیوی کو ساری باتیں واضح طور پر بتائیں، تاکہ اگر کہیں غلطی کا اندیشہ ہو تو وہاں بات تو تمہاری بالکل صحیح ہے۔ چلو میں تمہیں بتا دیتا ہوں، لیکن پہلے 3 دن میں تمہیں کچھ نہیں بتاؤں گا۔ میں تمہاری عقل اور سمجھ دیکھنا چاہتا ہوں۔
تم کیا سوچتی ہو؟ اسی حساب سے اب میں تمہیں زندگی میں آگے لے کر چلوں گا۔ کیا مطلب آپ کا؟ ابھی مجھ سے شادی کر کے خوش نہیں؟ دیکھو، مجھے گلے شکوے والی عورتیں بالکل بھی پسند نہیں۔ اگر تمہیں میرے ساتھ رہنا ہے تو اس طرح رہو جیسے انسان پیار محبت میں رہتا ہے، نہ کہ کوئی زبردستی کا رشتہ۔ میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ ظاہر ہے انسان جس سے شادی کرتا ہے اسی سے محبت کرتا ہے۔ تمہیں اس بارے میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے، لیکن میرے ابا پر کوئی بڑا الزام لگانے سے پہلے سوچ لینا کہ انہی الزامات کی وجہ سے میں نے انہی عورتوں کو طلاق دی جو تم سے کہیں زیادہ حسین تھی۔ میں تو اپنے شوہر کی باتیں سن کر اپنی جگہ سن ہو کر رہ گئی۔ آپ یہ باتیں کیسی کر رہے ہیں؟ بھلا شادی کی پہلی رات یہ باتیں کون کرتا ہے؟ میرا شوہر میرے پاس بیٹھا اور بولا تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں، بس کہہ رہا ہوں متحت رہنا، میرے ابا کی عزت کرنا، ابا کے خلاف میں ایک لفظ نہیں سنوں گا۔ آج سے پہلے میں نے یہ بات اپنی بیوی کو اتنے واضح طور پر نہیں بتائی تھی اور تمہیں دو ٹوک الفاظ میں کہہ رہا ہوں۔ دیکھو، میں نے 3 طلاقیں دے دی اور اسی وجہ سے تو میرا گھر نہیں بسا۔ ابھی تک میں زندگی میں آگے بڑھنے سے پہلے اپنے باپ کو خوش کرنا چاہتا تھا، لیکن کسی نے، یعنی میری کسی بھی بیوی نے آج تک میرے ابا کا خیال رکھنے کی کوشش نہیں کی۔ اب آپ بہت ہی معصوم طبیعت کی مالک ہیں، تو تم ان کے ساتھ دوستی کر کے رکھو گی، وہ تمہیں بہت پیار دیں گے، تمہیں اپنے بیٹیوں کی طرح سمجھیں گے۔ اور ہاں، یہ ماں تو بولو کہ میرے ابا کے نام پر اتنی جائیداد ہے کہ تمہاری 7 نسلیں عیش کریں گی، کھائے پئیں گی، انہیں کام کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ شوہر کی باتوں میں کچھ تو عقل مجھے نظر آ رہی تھی۔ ظاہر ہے اس کا باپ کروڑوں کی پراپرٹی کا مالک تھا، اب وہ اپنے باپ کو اس طرح چھوڑ تو نہیں سکتا تھا۔ میں نے بھی کہا آپ فکر نہ کریں، میں باقی لڑکیوں کی طرح نہیں جو آپ کے ابا کے بارے میں عجیب و غریب باتیں کروں، میں ان کو اپنا باپ سمجھ کر رہوں گی۔ میرے شوہر نے مجھے خوشی سے مسکرا کر ہیرے کی ایک انگوٹھی دی، کہنے لگے تمہیں پتہ ہی ہے یہ انگوٹھی مجھے کس نے دی؟ میں نے نفی میں سر ہلایا، بولے یہ انگوٹھی مجھے ابا نے دی ہے کہ میں منہ دکھائی میں اپنی دلہن کو دوں۔ تمہیں ایک اور حیرت کی بات بتاتا چلوں کہ میرے ابا جتنے بھی مجھے منہ دکھائی دیں وہ ہم نے طلاق کے بعد واپس نہیں لیں۔ ہیرے کی انگوٹھیوں سمیت میں نے ان عورتوں کو طلاق دی۔ دولت کے معاملے میں ہم لوگ بہت کھلے دل کے ہیں، ہم کبھی بھی یہ نہیں سوچتے کہ ہماری دولت میں کمی واقع ہو جائے گی۔ ہم نے جس کے ساتھ بھی حق اور انصاف کا معاملہ کیا وہ اللہ جانتا ہے، لیکن ہمارے معاشرے میں عام رواج ہے کہ لوگ عورت کا زیادہ ساتھ دیتے ہیں کیونکہ عورت مظلوم ہوتی ہے۔ پر حقیقت تو یہ ہے کہ وہ تینوں عورتیں جو میری زندگی میں آئیں وہ بہت زیادہ بد مزاج اور بدگمان تھی۔ میں شوہر کی باتیں سن کر خاموش ہو گئی تھی۔ ویسے بھی وہ اپنی پہلی بیویوں کی برائیاں کر رہے تھے، مجھے کچھ زیادہ پریشانی نہیں ہو رہی تھی، بلکہ خوشی تھی کہ انہیں ان میں سے کسی بھی عورت کے ساتھ کوئی ہمدردی یا پھر یادیں وابستہ نہیں تھی۔ میں نے دل میں اچھی نیت کر لی کہ اپنے شوہر کی ہر بات مانوں گی، ان کے ابا کی خدمت کروں گی اور کبھی ان کی نافرمانی نہیں کروں گی۔ ابھی میں اور میرے شوہر بیٹھے باتیں ہی کر رہے تھے کہ کمرے کا دروازہ کھلا۔ میرے سسر بنا دروازے پر دستک دیے کمرے کے اندر داخل ہوئے تو مجھے بہت عجیب لگا، لیکن جیسے ہی انہوں نے کمرے کا دروازہ کھولا میرے شوہر مارے ڈر وہ بڑے دودھ کے گلاس رکھے ہوئے تھے، سسر نے لا کر ہمیں وہ دودھ کے گلاس پینے کو دیے اور کہا میاں بیوی کا دودھ کا گلاس لازمی پینا چاہیے، وہ اس دن بھر کی تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے اور نیند بھی اچھی آتی ہے۔ شکریہ ابا جی، آپ کا سایہ اللہ ہمیشہ ہمارے سروں پر رکھے۔ یہ کہہ کر میرے شوہر کا دودھ گلاس میری طرف بڑھایا لیکن خود سائڈ پر رکھ دیا۔ ابا جی کے جانے کے بعد انہوں نے وہ دودھ جا کر کھڑکی سے باہر گرا دیا اور عجیب سی نظروں سے مجھے دیکھنے لگے۔ آپ نے دودھ کیوں گرا دیا؟ میں نے سوال کیا تو وہ ہنس کر بولے، بس کچھ نہیں، مجھے دودھ پینے سے الرجی ہے، ابا جان کا دل رکھنے کے لیے میں اکثر ان سے گلاس تو لے لیتا ہوں لیکن میں اس لیے پچھلی طرف گرا دیتا ہوں کہ یہاں ایک بلی آتی ہے اور سارا دودھ پی لیتی ہے، تو فکر نہ کر، تمہیں اس سے کچھ نہیں ہوگا۔ میں اپنے شوہر کی بات سن کر چپ تو ہو گئی لیکن دل میں عجیب سے شک تھا، مجھے یوں لگتا تھا کہ جیسے وہ مجھ سے کوئی بات چھپا رہے ہوں۔ خدارا بار بار پوچھنے کے باوجود بھی انہوں نے مجھے بتانا مناسب نہ سمجھا تو میں نے بھی خاموشی اختیار کر لی۔ صبح ہوئی تو واقعہ ابھی میرے ذہن میں گیا نہیں تھا۔ سسر یہ ہمارے کمرے میں آ گئے، ابھی تو میں تیار بھی نہیں ہوئی تھی، میں نے عام سے کپڑے پہن رکھے تھے۔ سسر کے کمرے میں آنا مجھے گوارا نہیں تھا لیکن پھر بھی وہ میرے شوہر کے والد صاحب تھے، میں روک تو نہیں سکتی تھی۔ ان کے ہاتھ لال رنگ کی ایک چادر تھی، آتے ہی انہوں نے وہ چادر مجھے دی اور بولے، یہ لو بیٹی، میں تمہارے لیے شادی کا ایک خاص تحفہ لایا تھا۔
तुम्हें देना भूल गया। अब तुम यही चादर ओढ़ कर आना, देखना तुम्हें कितना सुकून मिलेगा। यह बहुत ख़ास चादर है जिससे तुम हमेशा सुहागन रहोगी। देखो, आज से पहले मैंने ये किसी बीवी को नहीं दी, क्योंकि ये चादर देने की नौबत ही नहीं आती और हमेशा मुझसे लड़ती रहती थी। मुझे पता है तुम एक शरीफ और अच्छी लड़की हो, तुम मुझसे ना लड़ोगी और ना ही मुझसे समझकर अक्ल से पीतल साबित करने की कोशिश करोगी। वैसे बेटी, अल्लाह ने मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं दी। ये जिस घर में तुम बेटी हो, ये तुम्हारे ससुर का ही है। लेकिन तुम भी कभी ये मत समझना मैं तुम पर दौलत का रोब जमाऊंगा। मुझे तो बस अपने बच्चों की खुशियाँ प्यारी हैं। मैं अच्छी तरह जानता हूँ तुम ही वो लड़की हो जो मेरे बेटे को असल और हकीकी खुशी दे सकोगी। ससुर की बातें आखिर मुझे बहुत माकूल लग रही थी, लेकिन इसके बावजूद मुझे बार बार यही बात सताई जा रही थी कि आखिर इन औरतों ने मेरे शौहर से तलाक क्यों ली। कोई तो वजह होगी जो इन औरतों को तलाक लेने पर मजबूर कर गई, लेकिन मैं बार बार इन बातों को दौड़ कर शौहर का मूड ख़राब करना नहीं चाहती थी। उनके आने के बाद मैंने कहा, अब्बा जी के कमरे की सफाई कर देती हूँ। अब्बा जी के कमरे की सफाई ना जाने कब नहीं हुई थी। मैं जाकर उनके कमरे की सफाई ज़रूर करूँगी। शाम के वक़्त मैंने अपने शौहर को कहा तो ये बात सुनकर वो थोड़ा सा परेशान हो गए। क्या हुआ, आप इतने परेशान क्यों हो रहे हैं? मेरी बात सुनकर वो बोले, असल में अब्बा जी ने कभी किसी को अपने कमरे में जाने नहीं दिया। उनके कमरे में हमेशा ताला लगा रहता है। वो मुझे भी अपने कमरे में नहीं जाने देते, बस इसलिए मोहतात रहता हूँ। ऐसा ना हो कि तुम सफाई करने के लिए जाओ और अब्बा जान नाराज़ हो जाएं। ये कहते ये लोग मुझ पर शक कर रहे हैं, ये फिर मुझे गंदा समझते हैं। मैंने कहा, इसमें शक वाली तो कोई बात नहीं, मैं सिर्फ वहाँ सफाई करूँगी और वापस आ जाऊँगी। फिर भी तुम ध्यान रखना, उसके सामने उनके कमरे में दाखिल मत होना। मैं भी चाहता हूँ कि उनके कमरे की सफाई हो जाए। कितना अरसा हो गया है वो बेचारे इसी तरह से कमरे में सो रहे हैं। अल्लाह ताला उनको किसी भी बीमारी से बचाए। मुझे उनके बारे में अब खदशा लग रहा था। मैं अपने शौहर की बात सुनकर चौंकी थी और परेशान भी, लेकिन मैं अब अपने ससुर के कमरे में पहुंचना चाहती थी। मैं जानना चाहती थी कि आखिर ये कमरे को बंद क्यों रखते हैं। मैं जैसे ही उनके कमरे में गई तो मैंने देखा कि उनकी पोस्ट दरवाजे की तरह थी। ये देखकर मैं हैरान रही। कमरे में बहुत सारे औरतों के कपड़े बिखरे हुए थे। मुझे ये बात परेशान कर रही थी। उनकी तो बीवी भी नहीं और कोई औरत भी नहीं जहाँ उनके कमरे में आती जाती हो। फिर उनके कमरे में इतने सारे औरतों के कपड़े क्या कर रहे थे? मैंने उनको वालद तो वो एकदम चौंक कर खड़े हो गए, जैसे कि इन्हें इस बात से बहुत ज़्यादा खौफ हो, कोई इन्हें इस हालत में देख लेगा। मैंने अपने ससुर को हैरत से देखा। वो भी उठकर खड़े हो गए, जैसे चोरी पकड़ी जाने पर कोई बच्चा शर्मिंदा होता है। मेरे ससुर का ये रवैया ऐसा था। कहने लगे, बेटी तुम यहाँ से चली जाओ, छोड़ो मैं खुद जाता हूँ। तुम लोगों को अगर चाय पीनी है तो मुझे बता दो, मैं इलायची और अदरक वाली चाय बनाऊँगा। मैंने कहा, नहीं, मैं तो आपका कमरा साफ़ करने के लिए आई हूँ। अब इस घर में आपकी बहू आ गई है, आपको एक साफ़ सुथरे कमरे में रहना चाहिए। मेरे ससुर ने बड़ी चालाकी से कमरे का दरवाज़ा मेरे सामने ही बंद किया और बोले, चलो बेटी बाहर चलो, इस कमरे में तुम्हारे साफ़ करने वाला कुछ नहीं। इस कमरे में बस ये इतना कहकर वो खामोश हो गए थे। मुझे लग रहा था कि दाल में कुछ काला ज़रूर है जो मुझे बताया नहीं जा रहा। अगले दिन मुझे शाहीन की कॉल आ गई। उसने कहा, क्या नहीं लगता तुम्हारा ससुर लड़कियों का कारोबार करता है? क्या तुमने इस बात पर गौर नहीं किया? तुम्हारे ससुर जिनकी वजह से भी लड़कियों को आज तक तलाक हुई, उनके बारे में आज तक तुम्हारे शौहर ने भी नहीं बताया और तुम्हारे ससुर ने भी जिक्र नहीं किया। वो कौन थी? वो कहाँ से आई थी? मुझे तो लगता है ये तुम्हारा ससुर लड़कियों की स्मगलिंग करता है। ये बातें सुनकर तो मेरा दिल पानी होने लगा। मैंने सोच भी नहीं सकती थी कि शादी के 2 दिन बाद मुझे ऐसी बातें सुनने को मिलेंगी। मैंने अपने शौहर को देखा। हम दोनों एक दूसरे को हैरत से देखने लगे। हमें अपनी आंख पर यकीन नहीं आ रहा था। मेरे ससुर ऐसे रो रहे थे जैसे कोई उनके साथ बहुत बड़ा जुल्म हो चुका हो। ये देखकर मेरे शौहर की आंखों में भी आंसू आ गए। ससुर को बड़ी मुश्किल से चुप करवाया। ख़ासतर वो वहाँ जाकर उनकी ज़हनी इलाज शुरू हुआ और फिर मेरे शौहर ने बरसों पुरानी एक कहानी सुनी जिसने मेरी आंखों में भी आंसू बहा रहे थे। बाद में मुझे पता चला मेरे ससुर की हालत उनकी बेटी की बात हुई जिसकी मौत को बहुत नागहानी थी। उस मौत के पीछे कई राज छुपे हुए थे, लेकिन मौत की असल वजह घर में आने वाले वो डाकू थे जिन्हें उनकी बेटी को उनकी आंखों के सामने हवस का निशाना बनाया और उसके बाद उसकी जहनी हालत ख़राब हो गई थी।
کیونکہ وہ بہت زیادہ مضبوط اعصاب کے مالک نہیں تھے اور بیٹی کا درد کوئی بھی باپ برداشت نہیں کر سکتا۔